جناب أس وچھ نندر یت وچھس نار تار کس تارن شاٹ گومت یت جناب اس لگ بھگ 15 لچھن رپن سامان بیس دون کورین جاداد وادا سور یت یک چھ جناب یپ سوری بانکن چھ سوری بستر ترش اس بانکن بے چھ نہ جناب کین یت چھ جناب پتہ کر اس بم والن فون تم 10 منٹ گچھت تیت کالس مکلے سوری جناب بچپن پہ محنت سمبرمی تم پوسہ تو یہ کورین دون خاندر کرنے خاطر مے ترے کور مے نیچو پیچو کہین مے پنہ نار پہ سوری جناب 15 دہ کل فسٹس پہ خاندر 15 دہ صفائی بہ کر سی منس وہ لٹر گومت مشکلات منچ ونکس سڑکہ پہ بہن لائق گورمنٹس اپیل کریں یسان کہ مے ہسا اس دون کورین خاندر تہ سوری انت تمام قس انت بی جناب اس مے 2 لاکھ روپیہ یت اس المار اخ تم تہ دت مے تم اس مے تھمت جناب سائے وائے وازن پازن خاطر تو مگر جناب مے چھ بہ چھس گورمنٹس اپیل کران مے کر تو کیم بہنے سر ان کا سارا پورا سامان جو کہ پورا وردن وردن ہے سارا یہیں پر تھا اور پتہ نہیں صبح آ رہی ہے اٹھ گئے نیند سے سر اور وہاں پر پتہ نہیں چلا اور کیسے ہو گئی ہے یہ بول رہی شارٹ سرکٹ ہے پتہ نہیں چلا اتنا بھی ٹائم نہیں ملا اوپر چڑھنے کے لیے کچھ سامان نیچے اتارے یا فائر سروس والے جلدی آ سکتے انہوں نے بھی 10-15 منٹ لیٹ آ گئے تو اس سے وہاں پر کچھ نہیں بچا جو ان کو پہن کے ہے نا خالی یہی ہے اور کچھ نہیں ان کے پاس کہ اب سڑک ہم گورنمنٹ سے خالی اتنی اپیل کرتے ہیں کیونکہ ان کی جو دو بیٹیاں ہیں شادی کا ماحول ہے 15 دن کے بعد شادی ہے تو ہم گورنمنٹ سے اتنی اپیل کر رہے ہیں خالی آپ ان کو مدد کرو جو کہ ان کی بچیاں ان سے خالی بہت ساری فیملی مشکل میں سڑک پہ آ گئے آپ دیکھ سکتے ہو یہ ابھی سڑک پہ آ رہی کچھ نہیں رہ گیا ہے اب دیکھو نیچے بھی ہے کچھ نہیں ہے کمروں میں خالی کمرے ہیں وہاں پر اپیل کریں کیونکہ ان کو کچھ مدد کیجیے سبسکرائب ایشن میل پریس بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ